کچھ عرف کے تعلق سے آپ حضرات کو بتانے کے لیے، اس لیے آپ نہ میرے انداز پہ جائیے گا، نہ میری آواز پہ جائیے گا، بلکہ جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں اس کی روح تک پہنچنے کی کوشش کیجیے گا، اور انشاءاللہ آپ جائیں گے تو بہت کچھ لے کر کے جائیں گے، اس لیے کہ میرے بعد ابھی آپ حضرات کو خطیب الہند حضرت علامہ سید احسان الدین صاحب اللہ مدرسہ نورانی، خطیب الہند حضرت علامہ سید اشفاق حسین صاحب اللہ چھتیس گڑھ، ماہر زبان و قلم حضرت علامہ عبدالحکیم صاحب اللہ نوری، ان حضرات کے بیانات کا حضرات کو سماعت کرنے ہیں۔ آئیے نعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو تین شعر، اس کے بعد پھر اپنے موضوع پہ آتے ہیں۔ بڑی بیداری کے ساتھ اور معذرت کے ساتھ علماء کرام سے گزارش کروں گا یا حضرات بھی اسٹیج کا حق ادا کیجیے۔ جھومی خوشی سے باندھے بہاری زمین پر، جھومی خوشی سے باندھے بہاری زمین پر، اور جو دوسرا نسخہ سنیں گے تو آپ ہی جھومنے لگیں گے۔ جھومی خوشی سے باندھے بہاری زمین پر، جھومی خوشی سے باندھے بہاری زمین پر، تشریف لائے رحمت باری زمین پر، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت بہت تشریف لائے، تشریف لائے باری زمین پر۔ اور اس شعر کو ذرا دیکھیں کہ صدقہ صدقہ نبی کے نور کا لینے کے واسطے کیا صدقہ کرے اللہ بھی تو سبحان اللہ، صدقہ نبی کے نور کا لینے کے واسطے اترے ملک پہ بن کے بھکاری زمین پر۔ سبحان اللہ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت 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 دم ہے دم ہے بھکاری زمین پر۔ اور اس شعر کو ذرا دیکھیں کہ آمد سے مصطفیٰ کی عجب آیا انقلاب، آمد سے مصطفیٰ کی عجب آیا انقلاب، آمد سے مصطفیٰ کی عجب آیا انقلاب، آمد آمد سے مصطفیٰ کی عجب آیا انقلاب، ہے سجدہ ریز بت کے پجاری زمین پر، ہے سجدہ ریز بت کے پجاری زمین پر۔ اور اس شعر کو ذرا دیکھیں کہ جب مصطفیٰ حلیمہ کی آغوش میں گئے، مطلب یہ دوسرا مصرع آئے گا انشاءاللہ پورا مجمع محبت علی نبی کے سبحان اللہ کہے گا کہ جب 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 مصطفیٰ حلیمہ کی آغوش میں گئے، جب مصطفیٰ جب مصطفیٰ حلیمہ کی آغوش میں گئے، جب مصطفیٰ حلیمہ کی آغوش میں گئے، اڑنے لگی پھر ان کی سواری زمین پر، سبحان اللہ بہت خوش سبحان اللہ سبحان اللہ، اڑنے لگی بہت عمدہ بہت عمدہ سبحان اللہ، پھر ان کی سواری زمین پر۔ اور شیر کو ذرا دیکھیں کہ درس وفا نکاح خدیجہ سے دے دیا، درس وفا درس وفا نکاح خدیجہ سے دے دیا، درس وفا نکاح خدیجہ سے دے دیا، عورت نہ ہوگی کوئی بیچاری زمین پر، سبحان اللہ سبحان اللہ بہت عمدہ بہت عمدہ کیا بات، سبحان اللہ سبحان اللہ بیچاری زمین پر۔ اور شعر کو ذرا دیکھیں ہے جلوہ گر زمین پر اللہ کے حبیب، اس کو سوال ملے گا یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ اب آپ ذرا سوچئے ایسا ہی دوسرے کے ذریعے نفع حاصل کریں، میں جس شخصیت کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں وہ معمولی شخصیت نہیں بلکہ ایک تحریک کا نام انجم العلماء تھا، ایک انجمن کا نام انجم العلماء،
ایک افراز ساز کا نام منجم علماء، ایک تنظیم و تحریک کا نام منجم علماء، کہ جب درسگاہ میں پڑھانے کے لیے بیٹھے تو اسٹیج پر جتنے بیٹھے ہیں یا ہندوستان میں آج جن کے طلب کی خون مچی ہوئی ہے، ایسے لوگ سینکڑوں نہیں ہزاروں افراد کو پیدا کر کے قوم کو دے دیا، اور یہ کہہ دیے کہ انجمن علماء دنیا میں رہے یا نہ رہے مگر ان کی تحریک قیامت تک چلتی رہے گی، قیامت تک چلتی رہے گی۔ اللہ کے محترم اور ذرا دیکھیے، اور جب خطابت کی دنیا میں آگے، جب تقریر کرنے کے لیے بیٹھے، تم نہ جانے کتنے مردہ دلوں کو زندگی عطا کر دیا، اور انجمن علماء جب لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے پہنچے تو جب جس کو تعبیر دے دیا، یعنی جو مرض کہیں نہ ٹھیک ہو پائے وہ حضور انجمن علماء کے تعبیر سے ٹھیک ہو جایا کرتا تھا۔ حضرات محترم، اس لیے میں کہتا ہوں لوگوں، اے لوگوں، تم لاکھ قربانیاں کرو، لاکھ تم روکنے کی کوشش کرو، مگر حضور انجمن علماء جیتے جی اپنی زندگی میں وہ کارنامہ انجام دے گئے ہیں، ان کا اگر دو چار دس لوگ، 20-25 لوگ، 2-4 ہزار لوگ اگر انجمن علماء کے نام پر فاتحہ نہ پڑھے، ان کا ذکر نہ کرے، تو انجمن علماء کی شخصیت پر کوئی اثر نہیں پڑنے والا ہے۔ ارے پورے بھارت میں، نیپال میں جن کے شاگردوں کا دم کا بچ رہا ہے، شاگرد جہاں جہاں سے نبی دین کر رہا ہے، انجمن علماء کے روح کو سماج پہنچا رہا ہے۔ باپ نے میرے لیے کیا، ساری زندگی کمایا، دعوت چھوڑا میرے لیے، کھیت کو چھوڑا میرے لیے، گھر کو بنا کے چھوڑا میرے لیے، سالانہ فاتحہ بھی نہیں کرنے کی توفیق ہوتی، مگر میں ایک نہیں ہزارہ مبارک بات پیش کرتا ہوں پیر طریقت شمیر بھیا کو، حضرت علامہ آفتاب عالم کو، کہ آپ ایک دو مرتبہ نہیں، ہر سال انتقال کی تاریخ میں اپنے والد محترم کا عرس منا کر کے لوگوں کو بتا رہے ہیں، اور حدیث پر عمل کر کے بتا رہے ہیں۔ اے لوگو، تم نہ کچھ کہو، مگر ہم اپنے باپ کے وفادار اولاد ہیں اور رہیں گے، اس لیے ہر سال سارے ثواب کے لیے اتنی بڑی محفلوں کا انعقاد کیا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک ایک بات جو ذہن میں آ رہی ہے، ایسا بھی نہیں کہ چلیے امید آ رہے ہیں، ذمہ داری سنبھال لیے،